نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد، قال قرينه ربنا ما طغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ النساء کی ایک آیت ابھی آپ کے روبرو تلاوت کی گئی. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہوا کہ وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ، جو کوئی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا، فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ، تو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنے والے یہ لوگ کل روز قیامت ان لوگوں کے ساتھ ہوں گے جن پر اللہ تعالیٰ کا انعام ہوا ہے. اور یہ کون لوگ ہیں جن پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا انعام ہوا ہے؟ کہا کہ یہ چار طبقے ہیں، من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، یہ انبیاء ہیں، صدیقین ہیں، شہداء ہیں اور صالحین ہیں. ان کی معیت نصیب ہوگی، ان کی صحبت نصیب ہوگی، ان کا ساتھ نصیب ہوگا اور ان کی رفاقت نصیب ہوگی اس شخص کو جو اللہ اور اس کے رسول کی سچی اطاعت کرے. وحسن اولئک رفیقا، قرآن کہتا ہے کہ ان سے اچھے دوست کون ہو سکتے ہیں، ان سے اچھے ساتھی کون ہو سکتے ہیں انبیاء صدیقین شہداء اور صالحین سے بہتر. حضرات، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمارا تعلق ایمان اور عقیدے کا تعلق ہے. ہر سچے مسلمان کا یہ ایمان ہوتا ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانیت کے لیے ہادی، رہنما اور رہبر بنا کر بھیجا. اب وہ آخری رسول ہیں کہ ہم سب کی نجات اور قیامت تک آنے والے انسانوں کی نجات آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے میں منحصر ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا لایا ہوا دین، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی کتاب، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا لایا ہوا قانون، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیش کردہ اسوہ، یہ ہدایت اس میں محصور ہے اور اخروی زندگی کی نجات اس میں محصور ہے. اور حضرات، اس عقیدے نے قیامت تک آنے والے مسلمان اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر سچا ایمان رکھنے والے مسلمان، ان کے دلوں میں اس عقیدے نے پیارے نبی سے ایسی عقیدت پیدا کر دی ہے
کہ دنیا کے کسی رشتے میں ایسی عقیدت آپ کو نظر نہیں آئے گی. کسی کوئی اولاد اپنے والدین کو اتنا نہ چاہتی ہوگی, کوئی والدین اپنی اولاد کو اتنا نہ چاہتے ہوں گے, کوئی رشتہ دار کسی رشتہ دار کو اتنا نہ چاہتا ہوگا, کوئی دوست کسی دوست کو اتنا نہ چاہتا ہوگا جتنا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک سچا امتی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو چاہتا ہے. تو عقیدے کی بنیاد پر پیارے نبی کے تعلق سے ہم سب کے دلوں میں ایک ایسی غیر معمولی عقیدت پائی جاتی ہے جو عقیدت کے دنیا کے کسی رشتے میں پائی نہیں جاتی. اور حضرات, جیسے امت نے آپ کو چاہا, جیسے امت نے آپ کو چاہا, امت نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جس رشتے کا ثبوت دیا, پیارے نبی نے بھی اپنی امت کو ویسا ہی چاہا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی امت کو ایسی ہی محبتوں سے نوازا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی امت کے سلسلے میں ایسے ہی محبت کے جذبات اپنے دل میں رکھے. آپ کے جو صحابہ تھے, جن کے ساتھ آپ کا اٹھنا بیٹھنا تھا, جن کے جو آپ کے سامنے رہے, وہ تو خیر پیارے نبی کی محبت کے حقدار ہوئے ہی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی امت سے اتنا گہرا لگاؤ, قلبی تعلق, انسیت اور مضبوط رشتہ تھا. ایک مرتبہ آپ فرمانے لگے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ لَوَدِدْتُ أَنَّا رَأَيْنَا إِخْوَانَنَا. آپ نے کہا, زندگی کے آخری ایام کی بات تھی, کہا کہ میری تو خواہش ہے, آرزو ہے کہ کاش میں اپنے بھائیوں کو دیکھ لیتا, میں اپنے بھائیوں کو دیکھ لیتا. صحابہ نے کہا اولسنا اخوانک یا رسول اللہ, آپ کے بھائی تو ہم ہی ہیں اللہ کے نبی. آپ نے فرمایا انتم اصحابی, تم میرے صحابی ہو, تم میرے ساتھی ہو. وہ اخوانی الذین لم یأتوا بعد, اور میں اپنے جن بھائیوں کو دیکھنے کی آرزو کر رہا ہوں, یہ میرے وہ امتی ہیں جو ابھی دنیا میں آئے نہیں, مستقبل میں آنے والے ہیں, مستقبل میں آنے والے ہیں. صحابہ نے پوچھا اے اللہ کے نبی, کل روز قیامت آپ اپنے ان امتیوں کو کیسے پہچانیں گے جن کو آپ نے دنیا میں دیکھا نہیں, جن کو آپ نے دنیا میں دیکھا نہیں, روز قیامت آپ کیسے پہچانیں گے کہ یہ آپ کا امتی ہے؟ امتیں بہت ہوں گی, اقوام بہت ہوں گے, انسانوں کا ٹھاٹے مارتا ہوا سمندر ہوگا, ان کے درمیان آپ اپنی امتیوں کو کیسے پہچانیں گے؟ آپ نے کہا کہ بتاؤ, اگر کسی شخص کے پاس کچھ سفید گھوڑے ہوں, یہ سفید گھوڑے کچھ سیاہ اور کالے گھوڑوں کے درمیان رہیں, تو کیا اسے اپنے سفید گھوڑوں کو پہچاننے میں کوئی دشواری ہو؟ صحابہ نے کہا کہ بالکل نہیں. کہا کہ ویسے ہی کل روز قیامت میں اپنی امت کو پہچانوں گا ان کی روشنی اور ان کی چمک کے ذریعے سے, کہ کل قیامت کے روز میرے امتی اس حال میں آئیں گے کہ اعضائے وضو روشن ہوں گے, اعضائے وضو چمک رہے ہوں گے, اسی روشنی اور اسی چمک سے میں پہچانوں گا کہ اچھا یہ میرا امتی ہے, یہ میرا متبع ہے, یہ میرا پیروکار ہے. حضرات, یہ حدیث اپنے اندر بہت سارے فوائد رکھتی ہے, بہت سارے معنی دیتی ہے, اس میں ایک بہت بڑا فائدہ, ایک بہت بڑا مفہوم یہ بھی دیتی ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی امت سے کتنا لگاؤ تھا, کتنا پیار تھا, کتنی اپنائیت تھی, کہ آپ نے اپنی امت کے ان لوگوں کو دیکھنے کی آرزو کی جو لوگ آپ کی زندگی میں پیدا نہ ہوئے تھے, جو مستقبل میں آنے والے تھے. حضرات, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ محبت امت کے حق میں, اور پیارے نبی کے حق میں امت کی جانب سے یہ محبت, یہ محبت ہر سچے امتی کے دل میں ایک احساس پیدا کرتی ہے. پیارے نبی سے جس کو بھی سچی محبت ہوگی, پیارے نبی کا جو سچا وفادار ہوگا, پیارے نبی کا جو سچا امتی ہوگا, یہ محبت اس کے دل میں یہ احساس پیدا کرتی ہے. اور وہ یہ احساس یہ ہے کہ کیا کل روز قیامت جو ابدی زندگی ہے, دائمی زندگی ہے, ہمیشہ کی زندگی ہے, اس زندگی میں مجھے پیارے نبی کی صحبت نصیب ہوگی کیا, پیارے نبی کا ساتھ نصیب ہوگا کیا, پیارے نبی کی رفاقت نصیب ہوگی کیا, کل روز قیامت پیارے نبی سے ملنا نصیب ہوگا کیا, کل روز قیامت جنت میں پیارے نبی کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا نصیب ہوگا کیا؟ ہر سچے امتی کے دل میں, جس کے دل میں پیارے نبی کی سچی محبت ہو, یہ احساس ضرور پیدا ہوتا ہے. اور یہ احساس دونوں لوگوں میں پیدا ہوتا ہے,
جن لوگوں نے زندگی میں پیارے نبی کی صحبت کا اعزاز حاصل کیا، جنہیں ہم صحابہ کہتے ہیں، حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین، ان کے دل میں بھی یہ احساس جنم لیتا تھا، اور جن امتیوں نے، سچے امتیوں نے آپ کو دیکھا نہیں، ان کے دلوں میں بھی یہ احساس جنم لیتا ہے کہ دنیا میں تو ہمیں پیارے نبی کی صحبت کا شرف نہیں ملا، دنیا میں پیارے نبی کی معیت، رفاقت، ساتھ، دوستانہ نصیب نہ ہوا، آخرت میں یہ اعزاز ملے گا کہ نہیں؟ یہ احساس ہر سچے مومن کے دل میں پیدا ہوگا. جو آیت، جس آیت سے میں نے سورۃ النساء کی جس آیت سے اپنے خطبے کا آغاز کیا، اس آیت کے شان نزول کے حوالے سے بتایا جاتا ہے. ایک صحابی پیارے نبی کی خدمت میں آئے، بڑے غم زدہ تھے، بڑے غمگین تھے، اور بعض روایتوں میں ہے کہ وہ ثوبان مولا رسول اللہ تھے، حضرت ثوبان جو پیارے نبی کے غلام تھے، بڑے غم زدہ تھے، چہرے سے غم عیاں تھا. پیارے نبی نے انہیں غم زدہ دیکھ کے پوچھا، کیا بات ہے، کیوں اتنے غم زدہ ہو؟ کہنے لگے، اللہ کے نبی، یقین جانیے کہ میں کسی بیماری کی وجہ سے غمزدہ نہیں ہوں، زندگی کے کسی ٹینشن، کسی مصیبت، کسی آفت کی وجہ سے غمزدہ نہیں ہوں. جو بات مجھے غمگین کر رہی ہے وہ یہ احساس کہ میں یہ سوچتا ہوں کہ اس دنیا میں تو زندگی میں ہمیں آپ کی صحبت نصیب ہوئی، آپ کا ساتھ نصیب ہوا، لیکن جب ہم وفات پا جائیں گے، انتقال کر جائیں گے، اے اللہ کے نبی، آپ تو کل روز قیامت جنت کے اعلیٰ مراتب میں ہوں گے، پتہ نہیں آپ کی یہ صحبت کا شرف اور اعزاز آخرت میں ہمیں ملے گا کہ نہیں، حاصل ہوگا کہ نہیں. صحابی نے کہا، یہ سوچ کر میں غمزدہ ہوں، تو آسمان سے فوراً وحی آ گئی، وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ، کہ جو اللہ اور اس کے رسول کے سچے امتی ہیں، سچے بندے اور سچے امتی ہیں، سچے پیروکار ہیں، انہیں اللہ، انہیں قیامت کے روز انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین کی صحبت نصیب ہوگی اور رفاقت نصیب ہوگی. حضرات، کتاب و سنت میں اگر ہم دیکھیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی ایسی تعلیمات دی ہیں، کئی ایسی باتیں بتائی ہیں، کئی ایسی عملی زندگی میں ہماری رہنمائی فرمائی ہے، کچھ ایسے اعمال آپ نے بتائے ہیں کہ اگر ان اعمال کو ہم اپنائیں گے، وہ نیکیاں ہم دنیا میں کریں گے، تو کل روز قیامت تک، کل روز قیامت جنت میں پیارے نبی کی صحبت ہمیں ملے گی، پیارے نبی کا ساتھ ہمیں ملے گا. اور یہ اعزاز قیامت تک آنے والے انسانوں میں سے جو بھی آپ پہ ایمان لائے گا اور ان نیکیوں کو اپنائے گا، اس کو یہ اعزاز مل کے رہے گا. آئیے دیکھتے چلیں کہ وہ اعمال کیا ہیں، وہ نیکیاں کیا ہیں، جن کے سلسلے میں حدیثوں میں یہ بشارت دی گئی کہ جو بھی یہ نیکی کرے گا وہ کل روز قیامت پیارے نبی کے ساتھ جنت میں ہوگا. کتب احادیث کا ہم مطالعہ کرتے ہیں تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تقریباً آٹھ سے دس اعمال ایسے بتائے ہیں جن سے پیارے نبی کی معیت، رفاقت اور صحبت ہم جنت میں حاصل کر سکتے ہیں. سب سے پہلی چیز وہ ہے پیارے نبی سے سچی محبت. پیارے نبی سے سچی محبت، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ محبت جس محبت کا دار و مدار ایمان پر ہو، جس محبت کا دار و مدار صحیح عقیدے پر ہو، پیارے نبی کی وہ محبت جو ہمارے دلوں میں نبی کے تعلق سے ادب اور احترام کا تصور پیدا کرے، پیارے نبی سے وہ محبت جو محبت کے ہمارے دل میں پائی جانے والی اور ساری محبتوں پہ غالب آ جائے. جو نبی کو جتنا چاہے گا، جو نبی سے جتنی محبت کرے گا، جو اپنے دل میں پیارے نبی کے حوالے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کو، آپ کے اسوے کو، آپ کے قدوے کو، آپ کی تعلیمات کو جتنا چاہے گا، اسے یہ اعزاز کل قیامت کے روز ملنے والا ہے. وہ جتنا اس نے نبی سے محبت کی، کل جنت میں پیارے نبی سے اتنا ہی قریب رہے گا. انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، بخاری اور مسلم کی روایت ہے، ایک صحابی آئے اور آ کے پیارے نبی سے کہا، یا رسول اللہ متى الساعة، اے اللہ کے نبی بتائیے قیامت کب آئے، کب آنے والی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، وماذا اعددت لها، اے قیامت کے بارے میں پوچھنے والے انسان پہلے یہ تو دیکھ لے کہ یہ آنے والی قیامت جب بھی آئے، اگر وہ آ گئی تو اس کے لیے تو نے کیا توشہ تیار کر رکھا ہے؟ صحابی نے کہا، اے اللہ کے نبی، ما اعددت لها کبیر صلاۃ ولا صیام، اے اللہ کے نبی، قیامت کے لیے، روز قیامت کے لیے بہت زیادہ نمازوں، نفل روزوں کا
ساتھ تو شاتوں میں نے تیار نہیں رکھا ہے. ہاں ایک چیز ہے, ایک چیز ہے جس پر مجھے امید ہے کہ اگر قیامت آ جائے گی تو یہ چیز میری نجات کا باعث بنے گی, وہ یہ کہ غیر انی احب اللہ ورسولہ, غیر انی احب اللہ ورسولہ, میرے پاس بہت زیادہ عبادتوں کا توشا تو نہیں ہے لیکن اے اللہ کے نبی بتاتا ہوں کہ میرے دل میں اللہ سے اور آپ سے سچی محبت ہے, اللہ سے اور آپ سے سچی محبت ہے. تو پیارے نبی نے اس بات کو سن کے فرمایا المرء مع من احب, المرء مع من احب, آدمی کل روز قیامت ان لوگوں کے ساتھ اٹھایا جائے گا اور ان لوگوں کے ساتھ ہوگا جن سے اسے محبت ہوتی ہے. حضرت انس فرماتے ہیں اس حدیث کو سن کر المرء مع من احب کہ آدمی ان کے ساتھ ہوگا کل روز قیامت جس سے اس سے محبت ہوتی ہے, اس حدیث کو سن کر صحابہ کو جتنی خوشی ہوئی اتنی خوشی کبھی نہیں ہوئی تھی, اس لیے کہ ہر صحابی جانتا تھا کہ میں نبی کو کتنا چاہتا ہوں. اس حدیث نے ہم سب کو ضمانت دے دی کہ کل روز قیامت ہم نبی کے ساتھ رہیں گے. حضرت انس کہتے تھے مجھے پیارے نبی سے محبت ہے, مجھے ابو بکر سے محبت ہے, مجھے عمر سے محبت ہے, میں امید کرتا ہوں کہ کل روز قیامت ان کی محبت کی وجہ سے نبی کی صحبت ابو بکر عمر جیسے کبار صحابہ کی صحبت مجھے نصیب ہوگی. بخاری اور مسلم کی حدیث ہے. تو حضرات پیارے نبی سے سچی محبت, جس محبت کا دار و مدار ایمان اور صحیح عقیدے پر ہو. اسی طرح سے پیارے نبی کی معیت و رفاقت کا ایک اور سبب ہے پیارے نبی کی سچی اطاعت. جیسا کہ گزشتہ جمعے بھی ہم نے کہا کہ سچی محبت کی دلیل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی اطاعت ہے. پیارے نبی سے وفاداری کا سب سے بڑا ثبوت آپ کی سچی اتباع ہے. جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی جتنی پیروی کرے گا, آپ کی سنتوں کی جو شخص جتنی قدر کرے گا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے کو اپنی عملی زندگی میں جس قدر اپنائے گا, آپ کی حدیثوں پہ جس قدر عمل کرے گا, یہ چیز بھی انسان کو اللہ کے نبی سے اسی قدر قریب کرنے والی. وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ. اسی طرح سے حضرات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور عمل وہ کہا کثرت نوافل. زندگی میں کثرت سے نفل نمازوں کا اہتمام کرنا. فرائض تو ہم پڑھتے ہوں گے, فرائض کے ساتھ جو سنن مؤکدہ ہیں, سنن مؤکدہ کے علاوہ جو نفل نمازیں ہیں, کثرت سے نفل نمازوں کا یہ اہتمام, یہ بھی کل روز قیامت جنت میں پیارے نبی سے قربت کا سبب بنے گا. صحابی رسول ربیعہ بن کعب الاسلمی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں پیارے نبی کی خدمت کرتا تھا, آپ کے ساتھ رات گزارا کرتا تھا, رات جب آپ جاگتے تھے وضو کا پانی قضاء حاجت کے لیے پانی رکھتا تھا, ایک رات میری خدمت سے خوش ہو کر پیارے نبی نے کہا کہ سل, کہا کہ ربیعہ جو مانگنا ہے مانگو, جو پوچھنا ہے پوچھو, سل. سوچو کہ اللہ اکبر کتنا بڑا آپشن پیارے نبی نے ان کے سامنے رکھا. پیارے نبی ان کی خدمت سے متاثر ہو کے کہہ رہے ہیں جو مانگنا ہے مانگو, اب وہ چیز تمہیں مل کے رہے گی. وہ چاہتے تو دنیا کے خزانے مانگ سکتے تھے, دنیا کی دولت مانگ سکتے تھے, لیکن وہ صحابہ جو صحبت رسول کی لذت سے آشنا تھے, نبی کے ساتھ رہنے میں جو مزہ ہے, ایمان کی جو حلاوت ہے, ایمان کی جو چاشنی ہے, اس سے آشنا تھے. حضرت ربیعہ بن کعب الاسلمی رضی اللہ عنہ نے سوال کیا تو کیا سوال کیا, کہا کہ یا رسول اللہ اسألک مرافقتک فی الجنہ, اسألک مرافقتک فی الجنہ, بس مجھے ایک ہی چیز چاہیے, وہ یہ ہے کہ دنیا میں جس طرح آپ سے قریب رہنے, آپ کے ساتھ رہنے اور آپ کی خدمت کرنے کا شرف ہمیں ملا, کل جنت میں بھی یہ شرف مل جائے. آپ کے ساتھ رہنے کا, آپ کی خدمت میں رہنے کا, آپ کی صحبت میں رہنے کا شرف مجھے آخرت میں بھی مل جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا فَأَعِنِّي عَلَى نَفْسِكَ بِكَثْرَةِ السُّجُودِ, کہا کہ یہ اعزاز ملے گا تمہیں, لیکن جنت یا جنت کے انعامات اور اعزازات صرف ارمانوں سے نہیں ملتے, صرف چاہنے سے نہیں ملتے, اس کے لیے عمل بھی کرنا پڑے گا. پیارے نبی نے کہا جنت میں میری صحبت چاہتے ہو, ملے گی ضرور, لیکن تم بھی ذرا میری مدد کرنا بکثرت سجود کے ذریعے سے, کثرت سجود کے ذریعے سے میری مدد کرو. مطلب یہ ہے کہ اللہ کے پاس میں تمہاری سفارش کر کے یہ مقام تمہیں دلاؤں گا, شرط یہ ہے کہ تم اس کے لیے عملی تیاری کرو, اور عملی تیاری یہ ہے کہ کثرت سجود, اور کثرت سجود کا مطلب زیادہ سے زیادہ نفل نمازیں پڑھنا. پتا چلا جو کثرت نوافل کا اہتمام کرتا ہے کل روز قیامت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت اور صحبت اسے نصیب ہوگی. اسی طرح سے حضرات چوتھا عمل
جو جسے احادیث میں کل روز قیامت پیارے نبی کی قربت کا سبب بتایا گیا وہ ہے کثرت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود بھیجنا، کثرت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود بھیجنا. ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، ترمذی کی روایت ہے، اول الناس بی یوم القیامہ اکثرہم علی صلاۃ، اول الناس بی یوم القیامہ اکثرہم علی صلاۃ. قیامت کے روز لوگوں میں مجھ سے سب سے زیادہ قریب وہ شخص ہوگا جو لوگوں میں سب سے زیادہ مجھ پہ درود بھیجنے والا ہوگا. حضرات، گزشتہ جمعے بھی ہم نے یہ بات بتائی کہ پیارے نبی کا ایک عظیم حق جو امتی ہونے کی حیثیت سے ہم سب پر بنتا ہے، وہ ہے پیارے نبی پہ درود بھیجنا. جب بھی آپ کا تذکرہ ہو، جب بھی آپ کا نام ہم سنیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود بھیجنا. جمعہ کے روز پیارے نبی نے فرمایا کثرت سے درود بھیجا کرو. دعاؤں کے سلسلے میں فرمایا کہ جب تک پیارے نبی پہ درود بھیجا نہیں جاتا دعائیں معلق رہتی ہیں. اذان کے بعد تعلیم دی گئی کہ اذان جب سنو تو اذان کے بعد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود بھیجا کرو. کثرت سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود بھیجنا چاہیے. اہل علم نے مستقل کتابیں لکھی ہیں اس سلسلے میں، اور پیارے نبی پہ درود بھیجنے کے بے شمار فوائد اور زندگی میں اس کے بے شمار اثرات اہل علم نے گنائے ہیں. تو لہذا پیارے نبی کی صحبت اور رفاقت کو حاصل کرنے کا ایک ذریعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ کثرت سے درود بھیجنا. اسی طرح سے حضرات، ایک اور چیز، ایک اور عمل جو روز قیامت ہم سب کو پیارے نبی کی قربتوں کا حقدار بنائے گا، پیارے نبی کی صحبت کا حقدار بنائے گا، وہ ہے حسن اخلاق. حسن اخلاق، اچھے اخلاق، اعلی اخلاق، اچھا کیریکٹر، لوگوں کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ، اہل و عیال کے ساتھ، بیوی بچوں کے ساتھ، زندگی کے ہر میدان میں، ہم معلم ہوں، ہم مدرس ہوں، ہم مربی ہوں، ہم تاجر ہوں، ہم کاروباری ہوں، ہم کسی کمپنی میں جاب کرنے والے ہوں، زندگی کے جس شعبے میں ہم جائیں اور جن سے بھی ہمارا سامنا ہو، اپنے اخلاق سے سامنے والی کو متاثر کریں، اپنی گفتگو سے، اپنی نرمی سے، اپنے رویے سے، اپنی دیانتداری سے، اپنی امانتداری سے. حضرات، اخلاق اتنی بڑی چیز ہے کہ نبی کا کوئی امتی اس وقت تک سچا امتی نہیں ہو سکتا جب اخلاق کے معاملے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی نہ کرے. جس نبی نے اپنی بعثت کا مقصد ہی یہ بتایا، انما بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، اللہ نے مجھے اس لیے بھیجا ہے کہ مکارم اخلاق، اعلی اخلاق اور حسن اخلاق کی ان تعلیمات کو مکمل کروں جن تعلیمات کی اگلی بنیادیں مجھ سے پہلے گزرے پیغمبروں نے رکھی. چنانچہ پیارے نبی نے فرمایا، ان من احبکم الی، ان من احبکم الی واقربکم منی یوم القیامہ احاسنکم اخلاقا. آپ نے فرمایا، لوگو، تم میں میرے نزدیک سب سے زیادہ پیارا وہ ہے. میرے امتی بہت ہیں، لیکن میرے امتیوں میں پیارا امتی میرے نزدیک وہ ہے، اور مجھ سے سب سے زیادہ کل قریب رہنے والا امتی وہ ہے جس کے اخلاق سب سے اچھے ہوں. حضرات، اخلاق اتنی بڑی چیز ہے. آپ کی عبادت میں کوئی کمی ہو، آپ کی عبادت میں کوتاہی ہو، عبادتوں کی کوتاہیاں حسن اخلاق سے معاف ہو جاتی ہیں. اسی لیے پیارے نبی نے ایک حدیث میں فرمایا، ان الرجل لیدرک بحسن خلقہ درجہ الصائم القائم، ان الرجل لا يدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم. آدمی نفل روزے وہ نہیں رکھتا ہوگا، نفل نمازیں وہ نہیں پڑھتا ہوگا، لیکن اس کے اخلاق اتنے اچھے رہے کہ کل روز قیامت جنت میں اس مقام پہ فائز کیا جائے گا جو مقام کے تہجد گزاروں کا ہے، جو مقام کے نفل نماز پڑھنے والوں کا ہے. تو پتہ چلا حسن اخلاق پیارے نبی کی قربت کا بہت بڑا ذریعہ ہے. اور اسی حدیث کے دوسرے ٹکڑے میں آپ نے فرمایا، بہت دور ہوگا وہ امتی مجھ سے، بہت دور ہوگا وہ امتی جس کے اخلاق اچھے نہیں ہوں گے. اس لیے میرے بھائی، اپنے اخلاق کو اچھے رکھو. زندگی میں جس سے بھی سابقہ پڑے اور جو بھی آپ کے ساتھ کوئی معاملہ کرے، آپ کے اخلاق کی گواہی دینے پہ مجبور ہو جائے جو گواہی کے پیارے نبی کے دشمنوں نے آپ کے حق میں دی تھی. وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. حضرات، اسی طرح سے جو اعمال صالحہ ہمیں پیارے نبی کے صحبت کے حقدار بنائیں گے، ان میں سے ایک ہے یتیموں کی کفالت کرنا. یتیم بچپن میں جن بچوں کے والدین وفات پا گئے یا والد وفات پا گئے اور ننھے معصوم بچے ہیں، یہ ہمارے معاشرے میں ہماری ہمدردی کا سب سے زیادہ مستحق طبقہ ہے. وہ ننھے معصوم کہ جو بچپن میں اپنے ماں باپ کے سائے سے محروم ہو گئے ہوں،
چاہے ان سے ہمارا رشتہ ہو کہ نہ ہو، چاہے وہ ہمارے رشتہ دار ہوں کہ نہ ہو، یتیم ہمارے سامنے ہیں، ہمارے علم میں ہے، ہماری گلی میں ہے، ہمارے محلے میں ہے، ہمارے پڑوس میں ہے، وہ ہماری ہمدردیوں کا سب سے زیادہ مستحق ہے. اس کے مسائل سے دلچسپی لینا، اس کے مسائل کو حل کرنا، اس کے اخراجات برداشت کرنا، یہ اتنی بڑی نیکی ہے. پیارے نبی نے فرمایا، بخاری اور مسلم کی روایت ہے، انا وکافل الیتیم فی الجنت کہتین، ان دو انگلیوں کے اشارے سے آپ نے فرمایا میں اور یتیم کی کفالت کرنے والا، یتیم کی پرورش کرنے والا، یتیم کے اخراجات برداشت کرنے والا، یتیم کے مسائل کو حل کرنے والا، ہم دونوں کل روز قیامت ایسے ہوں گے، یعنی یہ دو انگلیاں ایک دوسرے سے جیسے نزدیک ہیں، جتنے قریب ہی ہیں. آپ نے فرمایا کہ یتیم کی کفالت کرنے والا مجھ سے اتنا قریب ہوگا. حضرات، ہمارے سامنے، ہماری نگاہوں کے سامنے ایسے کتنے یتیم ہوں گے؟ عموماً ہوتا یہ ہے، وفات ہوئی کسی انسان کی، وفات کے نئے نئے میں لوگ بڑی ہم دردی کرتے ہیں ان بچوں کے ساتھ، لیکن چند دن گزر جائیں، زخم پرانا ہو جائے، ان معصوم بچوں کو رشتہ دار بھی ٹھیک سے پوچھ کے نہیں دیکھتے ہیں. یہ یتیم طبقہ، یتیموں کا یہ طبقہ ہماری ہمدردیوں کا بہت مستحق ہے. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو خود یتیم تھے، آپ نے یتیموں کے ساتھ اس نے سلوک کی بڑی تلقین کی ہے، تعلیم دی ہے، اور یہ عمل بھی ہمیں کل پیارے نبی سے قریب کرنے والا ہے. اسی طرح سے حضرات، ایک اور عمل صالح، ایک اور نیکی جو ہم سب کو کل پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت اور جنت میں آپ کی قربت کا مستحق بنائے گا، وہ ہے وہ باپ کہ جس کو اللہ نے بیٹیاں دی ہیں، وہ باپ جس کو اللہ نے بیٹیاں دی ہیں. حضرات، بیٹیاں بہت بڑا انعام ہے، بیٹی بہت بڑی نعمت ہے. لوگ عام طور پہ بیٹے کو نعمت سمجھتے ہیں، بیٹے کی ولادت پہ خوش ہوتے ہیں، اور بیٹیوں کی پیدائش پہ جیسے گھر میں کوئی حادثہ ہو گیا ہو، لوگوں کا ریاکشن ایسا رہتا ہے. واللہ یقین کرو، بیٹی بہت بڑی نعمت ہے. سچ ہے کہ اس کی پرورش، اس کی پرداخت اور اس کی کفالت ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے، لیکن جو باپ اس ذمہ داری کو ادا کر دے، اسے پیارے نبی نے یہ بشارت سنائی ہے کہ وہ باپ جس کو اللہ بیٹیاں دے، اور وہ بیٹیوں کی اچھی طرح سے تربیت اور پرورش کر دے، اور پرورش کر کے ان کی زندگی کو سنبھال دے، کل روز قیامت وہ میرے ساتھ ہوگا. اور جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ خوشخبری، یہ اعزاز اور یہ بشارت اس باپ کو سنائی ہے جس کی ماتحتی میں بیٹیاں ہیں، وہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ خوشخبری ان بھائیوں کو بھی سنائی ہے جن کی سرپرستی میں بہنیں ہوتی ہیں. بھائی سمجھتے ہیں کہ ہماری بہنوں کے سلسلے میں کچھ زیادہ ذمہ داری نہیں، نہیں، بڑی ذمہ داریاں ہیں. بھائیوں کی ذمہ داری بنتی ہے بہنوں کا خیال رکھنا، بہنوں کی زندگی کے جو بھی معاملات آتے ہیں اسے دیکھنا. جس طرح سے پیارے نبی نے بیٹیوں کی کماحق کو پرورش کرنے والے باپ کو جنت میں اپنی صحبت کی بشارت سنائی، وہی بہنوں کے ساتھ اس نے سلوک کرنے والے بھائیوں کو بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشخبری سنائی کہ یہ بھی جنت میں میرے ساتھ ہوں گے. چنانچہ ابو یعلا کی حدیث ہے، امام البانی نے صحیح قرار دیا، آپ نے فرمایا، من کن لہو ثلاث بنات او ثلاث اخوات، جس کے پاس تین بیٹیاں ہو یا تین بہنیں ہو اور وہ ان کے ساتھ اس نے سلوک کرے، تو کان معی فی الجنت ہکذا. آپ نے انگلیوں سے اشارہ کر کے فرمایا، وہ باپ اور وہ بھائی جس نے اپنی بیٹیوں کی صحیح پرورش کی ہو، اور جو بھائی اپنے بہنوں کے حقوق کو جس نے ادا کیا ہو، وہ جنت میں میرے ساتھ ایسا ہوگا. اور ایک دوسری حدیث میں آپ نے دو بہنوں اور دو بیٹیوں کی پرورش میں بھی یہ بشارت سنائی. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت انس کی روایت ہے اور امام بخاری نے اس روایت کو الادب المفرد میں ذکر کیا، آپ نے فرمایا، من عالا جاریتین حتی تدرک دخلت انا وهو فی الجنت کہذا. آپ نے فرمایا، جو اپنی دو بچیوں کی پرورش کرے، دو بیٹیوں کی پرورش کرے، یہاں تک کہ وہ بلوغت کو پہنچ جائیں، بالغ ہو جائیں، تو جنت میں وہ اور میں، ہم دونوں اتنا قریب رہیں گے. پتا چلا کتنی بڑی بشارت ہے، کتنا بڑا انعام ہے اس بھائی کے لیے جو اپنی بہنوں کا خیال رکھتا ہے، اور اس باپ کے لیے جو اپنی بیٹیوں کے حقوق ادا کرتا ہے. اسی طرح سے حضرات، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت اور رفاقت اور آپ کی معیت کو حاصل کرنے کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے دعا کرنا، اور دعا میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس چیز کو مانگنا. مسند احمد کی روایت ہے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ پیارے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہوئے پیارے نبی کی صحبت مانگتے تھے. وہ کہتے تھے، اللہم انی اسألوک ایمانا لا یرتد، اللہم انی اسألوک ایمانا لا یرتد ونعیما لا ینفد.
وأسألك مرافقة محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى جنة الخلد. حضرت ابن مسعود کی دعا تھی، کہتے اللهم اني اسالك ايمانا لا يرتد، اے اللہ ایسے ایمان چاہیے مجھے جو ایمان کبھی دل سے نہ نکلے، جس ایمان کے بعد زندگی میں کبھی ارتداد کا فتنہ قریب نہ آئے. ونعیما لا ينفد، اور اے اللہ ایسی نعمت چاہیے جو نعمت کبھی ختم ہونے والی نہ ہو. واسالك مرافقة محمد صلی اللہ علیہ وسلم فی اعلی جنۃ الخلد، اے اللہ اور جنت میں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ مانگتا ہوں، پیارے نبی کی رفاقت مانگتا ہوں، پیارے نبی کی صحبت مجھے نصیب کر دے جنت میں بھی. پتہ چلا کہ دعا میں بھی یہ چیز مانگنی چاہیے، یہ جو مسنون الفاظ ہیں ان الفاظ میں مانگیں، یا پھر اپنی زبان میں، اپنی جو زبان ہم بولتے ہیں اسی زبان میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ چیز مانگیں. تو حضرات یہ وہ اعمال ہیں جن کو اپنانا چاہیے. خوش نصیب ہیں وہ لوگ جن کے اندر یہ ساری نیکیاں پائی جاتی ہوں، یا ان میں سے اکثر نیکیاں پائی جاتی ہوں. اور ہم سب کو کوشش کرنی چاہیے کہ یہ جو اسباب ہیں پیارے نبی کی صحبت اور قربت کے، یہ سارے اسباب ہم اپنے اندر پیدا کریں کہ زندگی میں، دنیا میں پیارے نبی کی صحبت کا شرف تو ہمیں حاصل نہ ہوا، آخرت میں ہم سب کو یہ شرف مل کے رہ جائے. یہاں ایک غلط فہمی کا ازالہ بھی ضروری ہے. پیارے نبی کی صحبت، جنت میں آپ کا ساتھ، جنت میں آپ کی رفاقت کا یہ مطلب نہیں کہ جو آپ کے ساتھ ہوگا وہ پیارے نبی کا ہم درجہ ہو جائے گا، ہم رتبہ ہو جائے گا. نہیں، پیارے نبی کا رتبہ تو آپ کا رتبہ ہے، پیارے نبی کا درجہ تو آپ کا درجہ ہے، اس درجے کا کوئی اور مستحق نہ ہوگا. لے پیارے نبی اور امتیوں کے درمیان فرق مراتب کے رہتے ہوئے امتی آپ سے قریب ہوں گے. اس کو ایک سیدھے سادھے انداز میں سمجھنا ہو تو یوں سمجھیے، ایک اعلیٰ عہدیدار ہوتا ہے، منصب دار ہوتا ہے، اس کے محافظ اور باڈی گارڈ ہوتے ہیں. یہ عہدیدار اور منصب دار جہاں جہاں جاتا ہے، جہاں جہاں پہنچتا ہے، اس کے محافظ، اس کے باڈی گارڈ بھی اس کے ساتھ رہتے ہیں، وہاں وہاں پہنچتے ہیں. لیکن اس محافظ کے، اس منصب دار سے کے ساتھ رہنے اور قریب رہنے سے دونوں ایک رتبے کے ہو جائیں، یہ لازم نہیں آتا. منصب دار کا عہدہ درجہ اس کے لیے، اور محافظ کا جو درجہ ہے اس کے لیے. تو قربتیں دو ہوں گی لیکن فرق مراتب کے ساتھ کوئی پیارے نبی کا ہم رتبہ ہو جائے گا، اس کا تو کوئی تصور کر ہی نہیں سکتا ہے. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالیٰ کہنے والے کو، سننے والوں کو، ان اسباب کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے جو اسباب کے ہم سب کو کل روز قیامت اللہ کی محبت کے حقدار بنانے والے، اور پیارے نبی کی صحبت، رفاقت اور آپ کی معیت میں رکھنے والے ہیں. اللہم آمین. حضرات خطبے کے اختتام پر دو چار منٹ میں، میں جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں پچھلے دو دنوں سے عالم اسلام سے تعلق رکھنے والی ایک بڑی خبر سرخیوں میں ہے، اور وہ خبر یہ ہے کہ امریکی صدر نے بیت المقدس کو اسرائیل کی راجدھانی اور اسرائیل کی کیپٹل سٹی کے طور پہ تسلیم کرنے کا رسمی طور پہ اعلان کر دیا ہے، اور جس کی وجہ سے ساری دنیا میں اور خصوصاً عالم اسلام میں ایک اشتعال ہے. حضرات یہ فیصلہ سب سے پہلے تو اقوام متحدہ کی جو قراردادیں اس کے بھی خلاف ہے، اقوام متحدہ کی قراردادوں کے خلاف ہے، اور اسرائیل اور فلسطینیوں کے درمیان جو امن کے معاہدے ماضی میں ہو چکے ہیں ان معاہدوں کے بھی خلاف ہے. امریکی صدر نے نہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کا کوئی پاس و لحاظ رکھا، اور نہ ہی اسرائیلیوں اور فلسطینیوں کے درمیان جو امن معاہدے ہو چکے نہ ہی ان کا پاس و لحاظ رکھا. حضرات یہ یقیناً بہت بڑا ظلم ہے اور بہت بڑی زیادتی ہے، اور یہ امت مسلمہ کی مجبوری ہے، یہ امت مسلمہ کی مجبوری ہے کہ ہماری آبرو کے ساتھ، قوم کی آبرو کے ساتھ اور حرم شریف کے ساتھ ایک تقدس اس طرح سے بری طرح سے پامال کیا جائے اور یہ امت کچھ کرنے کے قابل نہ رہے. ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اپنے مظلوم فلسطینی بھائیوں کے حق میں ہمیشہ دعا کرتے رہیں، اور مسلم حکومتوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ فلسطینیوں کے ہر جائز اور واجبی حق کو دلانے کے لیے سفارتی سطح پہ جو کر سکتے ہیں کریں، اگر وہ نہیں کرتے ہیں کل اللہ کے پاس بہت جواب دینا ہے، اور ہم اور آپ جو کر سکتے ہیں زیادہ سے زیادہ ان مجبور فلسطینیوں کے حق میں دعا کریں. اور ہم حکومت ہند سے بھی درخواست کرتے ہیں، حکومت ہند ماضی میں ہمیشہ سے یہ مظلوم فلسطینیوں کے ساتھ رہی ہے، مظلوم فلسطینیوں کا ساتھ دیتی رہی ہے، ہم درخواست کرتے ہیں کہ اس معاملے میں بھی مظلوم فلسطینیوں کا ساتھ دے ہماری حکومت بھی. دعا کرنا نہ بھولیں اس نازک موقع پہ. سب سے بڑا تحفہ اور سب سے بڑا ہدیہ اور سب سے بڑی مدد اور سب سے بڑا تعاون ہم جو پیش
پیش کر سکتے ہیں وہ یہی کہ ان کے حق میں ہم دعا کریں. بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے ہماری حکومتوں پر, ہمارے حکمرانوں پر, کہ وہ کیا فیصلہ لیتے ہیں اور وہ کیا اقدامات کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ حکام کو بھی, محکومین کو بھی, حاکم کو بھی اور رعایا کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اس موقع سے جو عملی اقدامات ہونے چاہیے وہ عملی اقدامات کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.